नाज़रीन, ड्रामा सीरियल एहसान फरामोश की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि कबीर और नवाल एक दूसरे से शादी करके बहुत खुश हैं, मगर फलक कबीर और नवाल को खुश नहीं देख सकती और वो इन दोनों के पीछे पड़ जाएगी और हमज़ा को भी अपने साथ मिला लेगी। वो हमज़ा से बोलेगी कि नवाल, आप ही कितनी खुशकिस्मत हैं कि उनको मेरी बेटी भी मिल गई और कबीर से उनकी शादी भी हो गई। जिस पर हमज़ा उसे बोलेगा कि तुम फिक्र ना करो, इल्हाम को मैं तुम्हें ला कर दूंगा। फलक हमजा को अपने साथ मिलाकर इल्हाम की कस्टडी का केस कबीर के घर पर भिजवा देगी, जिसे कबीर देखकर नवाल को बताएगा और नवाल के देखकर बहुत उदास हो जाएगी और वो कबीर से बोलेगी कि वो अपनी बेटी को खुद ही यहाँ पर फेंक कर गई थी और वो किस मुंह से इसकी कस्टडी का केस फाइल कर रही है। जिस पर कबीर नवाल को समझाएगा कि उदास होने की कोई भी बात नहीं है, फलक ने खुद कागजात पर दस्तखत किया था कि अब इल्हाम से इसका कोई भी रिश्ता नहीं है, लिहाजा वो इल्हाम की कस्टडी नहीं ले सकती। जबकि दूसरी जानिब हमजा की बहन ये घर छोड़कर जा रही है। वो हमजा से बोलती है कि मेरा और फलक का एक घर में गुजारा मुमकिन नहीं है, उसने मेरी फूल सी बेटी को थप्पड़ मारा है, मैं ये घर छोड़कर कनाडा वापस जा रही हूँ। मगर नाज़रीन, अगर वो ये घर छोड़कर चली गई तो सारी जायदाद और पैसा अपने साथ वापस ले जाएगी, जो कि हमजा को ये कबूल नहीं होगा और हमजा ये हरगिज नहीं होने देगा कि उसकी बहन चली जाए, क्योंकि सारी जायदाद तो उसकी बहन की है जिस पर वो मालिक बना बैठा है। और वो अपनी बहन को समझाएगा और उसे बोलेगा कि फलक आज के बाद आपसे बदतमीज़ी नहीं करेगी, अगर फलक ने आज के बाद आपसे थोड़ी सी बदतमीज़ी भी की तो मैं उसे फारिग कर दूंगा। और फलक ये सारी बातें सुन लेगी। इसके बाद तो फलक का बहुत बुरा हाल होने वाला है, वो ना यहाँ की रहेगी और ना वहाँ की रहेगी और आखिर में उसे बिल्कुल अपनी माँ की तरह ही लोगों के आगे हाथ फैलाने पड़ेंगे, क्योंकि हमजा भी बहुत जल्द उसे छोड़ देगा। नाज़रीन, ड्रामा सीरियल एहसान फरामोश की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि कबीर और नवाल एक दूसरे से शादी करके बहुत खुश हैं, मगर फलक कबीर और नवाल को खुश नहीं देख सकती और वो इन दोनों के पीछे पड़ जाएगी और हमजा को भी अपने साथ मिला लेगी। वो हमजा से बोलेगी कि नवाल, आप ही कितनी खुशकिस्मत हैं कि उनको मेरी बेटी भी मिल गई और कबीर से उनकी शादी भी हो गई। जिस पर हमजा उसे बोलेगा कि तुम फिक्र ना करो, इल्हाम को मैं तुम्हें ला कर दूंगा। फलक हमजा को अपने साथ मिलाकर इल्हाम की कस्टडी का केस कबीर के घर पर भिजवा देगी, जिसे कबीर देखकर नवाल को बताएगा और नवाल के देखकर बहुत उदास हो जाएगी और वो कबीर से बोलेगी कि वो अपनी बेटी को खुद ही यहाँ पर फेंक कर गई थी और वो किस मुंह से इसकी कस्टडी का केस फाइल कर रही है। जिस पर कबीर नवाल को समझाएगा कि उदास होने की कोई भी बात नहीं है, फलक ने खुद कागजात पर दस्तखत किया था कि अब इल्हाम से इसका कोई भी रिश्ता नहीं है, लिहाजा वो इल्हाम की कस्टडी नहीं ले सकती। जबकि दूसरी जानिब हमजा की बहन ये घर छोड़ जा रही है। वो हमजा से बोलती है कि मेरा और फलक का एक घर में गुजारा मुमकिन नहीं है, उसने मेरी फूल सी बेटी को थप्पड़ मारा है, मैं ये घर छोड़कर कनाडा वापस जा रही हूँ। मगर नाज़रीन, अगर वो ये घर छोड़कर चली गई तो सारी जायदाद और पैसा अपने साथ वापस ले जाएगी, जो कि हमजा को ये कबूल नहीं होगा और हमजा ये हरगिज नहीं होने देगा कि उसकी बहन चली जाए, क्योंकि सारी जायदाद तो उसकी बहन की है जिस पर वो मालिक बना बैठा है। और वो अपनी बहन को समझाएगा और उसे बोलेगा कि फलक आज के बाद आपसे बदतमीज़ी नहीं करेगी, अगर फलक ने आज के बाद आपसे थोड़ी सी बदतमीज़ी भी की तो मैं उसे फारिग कर दूंगा। और फलक ये सारी बातें सुन लेगी। इसके बाद तो फलक का बहुत बुरा हाल होने वाला है, वो ना यहाँ की रहेगी और ना वहाँ की रहेगी और आखिर में उसे बिल्कुल अपनी माँ की तरह ही लोगों के आगे हाथ फैलाने पड़ेंगे, क्योंकि हमजा भी बहुत जल्द उसे छोड़ देगा। नाज़रीन, ड्रामा सीरियल एहसान फरामोश की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि कबीर और नवाल एक दूसरे से शादी करके बहुत खुश हैं, मगर फलक कबीर और नवाल को खुश नहीं देख सकती और वो इन दोनों के पीछे पड़ जाएगी और हमजा को भी अपने साथ मिला लेगी। वो हमजा से बोलेगी कि नवाल, आप ही कितनी खुशकिस्मत हैं कि उनको मेरी बेटी भी मिल गई और कबीर से उनकी शादी भी हो गई। जिस पर हमजा उसे बोलेगा कि तुम फिक्र ना करो, इल्हाम को मैं तुम्हें ला कर दूंगा। फलक हमजा को अपने साथ मिलाकर इल्हाम की कस्टडी का केस कबीर के घर पर भिजवा देगी, जिसे कबीर देखकर नवाल को बताएगा और नवाल के देखकर बहुत उदास हो जाएगी और वो कबीर से बोलेगी कि वो अपनी बेटी को खुद ही यहाँ पर फेंक कर गई थी और वो किस मुंह से इसकी कस्टडी का केस फाइल कर रही है। जिस पर कबीर नवाल को समझाएगा कि उदास होने की कोई भी बात नहीं है, फलक ने खुद कागजात पर दस्तखत किया था कि अब इल्हाम से इसका कोई भी रिश्ता नहीं है, लिहाजा वो इल्हाम की कस्टडी नहीं ले सकती। जबकि दूसरी जानिब हमजा की बहन ये घर छोड़ जा रही है। वो हमजा से बोलती है कि मेरा और फलक का एक घर में गुजारा मुमकिन नहीं है, उसने मेरी फूल सी बेटी को थप्पड़ मारा है, मैं ये घर छोड़कर कनाडा वापस जा रही हूँ। मगर नाज़रीन, अगर वो ये घर छोड़कर चली गई तो सारी जायदाद और पैसा अपने साथ वापस ले जाएगी, जो कि हमजा को ये कबूल नहीं होगा और हमजा ये हरगिज नहीं होने देगा कि उसकी बहन चली जाए, क्योंकि सारी जायदाद तो उसकी बहन की है जिस पर वो मालिक बना बैठा है।
اور وہ اپنی بہن کو سمجھائے گا اور اسے بولے گا کہ فلک آج کے بعد آپ سے بدتمیزی نہیں کرے گی، اگر فلک نے آج کے بعد آپ سے تھوڑی سی بدتمیزی بھی کی تو میں اسے فارغ کر دوں گا۔ اور فلک یہ ساری باتیں سن لے گی۔ اس کے بعد تو فلک کا بہت برا حال ہونے والا ہے، وہ نہ یہاں کی رہے گی اور نہ وہاں کی رہے گی، اور آخر میں اسے بالکل اپنی ماں کی طرح ہی لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلانے پڑیں گے، کیونکہ حمزہ بھی بہت جلد اسے چھوڑ دے گا۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل احسان فراموش کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ کبیر اور نوال ایک دوسرے سے شادی کر کے بہت خوش ہیں، مگر فلک کبیر اور نوال کو خوش نہیں دیکھ سکتی اور وہ ان دونوں کے پیچھے پڑ جائے گی اور حمزہ کو بھی اپنے ساتھ ملا لے گی۔ وہ حمزہ سے بولے گی کہ نوال آپ ہی کتنی خوش قسمت ہیں کہ ان کو میری بیٹی بھی مل گئی اور کبیر سے ان کی شادی بھی ہو گئی، جس پر حمزہ اسے بولے گا کہ تم فکر نہ کرو، الہام کو میں تمہیں لا کر دوں گا۔ فلک حمزہ کو اپنے ساتھ میں لا کر الہام کی کسٹڈی کا کیس کبیر کے گھر پر بھجوا دے گی، جسے کبیر دیکھ کر نوال کو بتائے گا اور نوال یہ دیکھ کر بہت اداس ہو جائے گی اور وہ کبیر سے بولے گی کہ وہ اپنی بیٹی کو خود ہی یہاں پر پھینک کر گئی تھی اور وہ کس منہ سے اس کی کسٹڈی کا کیس فائل کر رہی ہے، جس پر کبیر نوال کو سمجھائے گا کہ اداس ہونے کی کوئی بھی بات نہیں ہے، فلک نے خود کاغذات پر دستخط کیا تھا کہ اب الہام سے اس کا کوئی بھی رشتہ نہیں ہے، لہٰذا وہ الہام کی کسٹڈی نہیں لے سکتی۔ جبکہ دوسری جانب حمزہ کی بہن یہ گھر چھوڑ کر جا رہی ہے، وہ حمزہ سے بولتی ہے کہ میرا اور فلک کا ایک گھر میں گزارا ممکن نہیں ہے، اس نے میری پھول سی بیٹی کو تھپڑ مارا ہے، میں یہ گھر چھوڑ کر کینیڈا واپس جا رہی ہوں۔ مگر ناظرین، اگر وہ یہ گھر چھوڑ کر چلی گئی تو ساری جائیداد اور پیسہ اپنے ساتھ واپس لے جائے گی، جو کہ حمزہ کو یہ قبول نہیں ہوگا، اور حمزہ یہ ہرگز نہیں ہونے دے گا کہ اس کی بہن چلی جائے، کیونکہ ساری جائیداد تو اس کی بہن کی ہے جس پر وہ مالک بنا بیٹھا ہے۔ اور وہ اپنی بہن کو سمجھائے گا اور اسے بولے گا کہ فلک آج کے بعد آپ سے بدتمیزی نہیں کرے گی، اگر فلک نے آج کے بعد آپ سے تھوڑی سی بدتمیزی بھی کی تو میں اسے فارغ کر دوں گا۔ اور فلک یہ ساری باتیں سن لے گی۔ اس کے بعد تو فلک کا بہت برا حال ہونے والا ہے، وہ نہ یہاں کی رہے گی اور نہ وہاں کی رہے گی، اور آخر میں اسے بالکل اپنی ماں کی طرح ہی لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلانے پڑیں گے، کیونکہ حمزہ بھی بہت جلد اسے چھوڑ دے گا۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل احسان فراموش کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ کبیر اور نوال ایک دوسرے سے شادی کر کے بہت خوش ہیں، مگر فلک کبیر اور نوال کو خوش نہیں دیکھ سکتی اور وہ ان دونوں کے پیچھے پڑ جائے گی اور حمزہ کو بھی اپنے ساتھ ملا لے گی۔ وہ حمزہ سے بولے گی کہ نوال آپ ہی کتنی خوش قسمت ہیں کہ ان کو میری بیٹی بھی مل گئی اور کبیر سے ان کی شادی بھی ہو گئی، جس پر حمزہ اسے بولے گا کہ تم فکر نہ کرو، الہام کو میں تمہیں لا کر دوں گا۔ فلک حمزہ کو اپنے ساتھ میں لا کر الہام کی کسٹڈی کا کیس کبیر کے گھر پر بھجوا دے گی، جسے کبیر دیکھ کر نوال کو بتائے گا اور نوال یہ دیکھ کر بہت اداس ہو جائے گی اور وہ کبیر سے بولے گی کہ وہ اپنی بیٹی کو خود ہی یہاں پر پھینک کر گئی تھی اور وہ کس منہ سے اس کی کسٹڈی کا کیس فائل کر رہی ہے، جس پر کبیر نوال کو سمجھائے گا کہ اداس ہونے کی کوئی بھی بات نہیں ہے، فلک نے خود کاغذات پر دستخط کیا تھا کہ اب الہام سے اس کا کوئی بھی رشتہ نہیں ہے، لہٰذا وہ الہام کی کسٹڈی نہیں لے سکتی۔ جبکہ دوسری جانب حمزہ کی بہن یہ گھر چھوڑ کر جا رہی ہے، وہ حمزہ سے بولتی ہے کہ میرا اور فلک کا ایک گھر میں گزارا ممکن نہیں ہے، اس نے میری پھول سی بیٹی کو تھپڑ مارا ہے، میں یہ گھر چھوڑ کر کینیڈا واپس جا رہی ہوں۔ مگر ناظرین، اگر وہ یہ گھر چھوڑ کر چلی گئی تو ساری جائیداد اور پیسہ اپنے ساتھ واپس لے جائے گی، جو کہ حمزہ کو یہ قبول نہیں ہوگا، اور حمزہ یہ ہرگز نہیں ہونے دے گا کہ اس کی بہن چلی جائے، کیونکہ ساری جائیداد تو اس کی بہن کی ہے جس پر وہ مالک بنا بیٹھا ہے۔ اور وہ اپنی بہن کو سمجھائے گا اور اسے بولے گا کہ فلک آج کے بعد آپ سے بدتمیزی نہیں کرے گی، اگر فلک نے آج کے بعد آپ سے تھوڑی سی بدتمیزی بھی کی تو میں اسے فارغ کر دوں گا۔ اور فلک یہ ساری باتیں سن لے گی۔ اس کے بعد تو فلک کا بہت برا حال ہونے والا ہے، وہ نہ یہاں کی رہے گی اور نہ وہاں کی رہے گی، اور آخر میں اسے بالکل اپنی ماں کی طرح ہی لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلانے پڑیں گے، کیونکہ حمزہ بھی بہت جلد اسے چھوڑ دے گا۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل احسان فراموش کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ کبیر اور نوال ایک دوسرے سے شادی کر کے بہت خوش ہیں، مگر فلک کبیر اور نوال کو خوش نہیں دیکھ سکتی اور وہ ان دونوں کے پیچھے پڑ جائے گی اور حمزہ کو بھی اپنے ساتھ ملا لے گی۔ وہ حمزہ سے بولے گی کہ نوال آپ ہی کتنی خوش قسمت ہیں کہ ان کو میری بیٹی بھی مل گئی اور کبیر سے ان کی شادی بھی ہو گئی، جس پر حمزہ اسے بولے گا کہ تم فکر نہ کرو، الہام کو میں تمہیں لا کر دوں گا۔ فلک حمزہ کو اپنے ساتھ میں لا کر الہام کی کسٹڈی کا کیس کبیر کے گھر پر بھجوا دے گی، جسے کبیر دیکھ کر نوال کو بتائے گا اور نوال یہ دیکھ کر بہت اداس ہو جائے گی اور وہ کبیر سے بولے گی کہ وہ اپنی بیٹی کو خود ہی یہاں پر پھینک کر گئی تھی اور وہ کس منہ سے اس کی کسٹڈی کا کیس فائل کر رہی ہے، جس پر کبیر نوال کو سمجھائے گا کہ اداس ہونے کی کوئی بھی بات نہیں ہے، فلک نے خود کاغذات پر دستخط کیا تھا کہ اب الہام سے اس کا کوئی بھی رشتہ نہیں ہے، لہٰذا وہ الہام کی کسٹڈی نہیں لے سکتی۔ جبکہ دوسری جانب حمزہ کی بہن یہ گھر چھوڑ
کر جا رہی ہے وہ حمزہ سے بولتی ہے کہ میرا اور فلک کا ایک گھر میں گزارا ممکن نہیں ہے، اس نے میری پھول سی بیٹی کو تھپڑ مارا ہے، میں یہ گھر چھوڑ کر کینیڈا واپس جا رہی ہوں۔ مگر ناظرین، اگر وہ یہ گھر چھوڑ کر چلی گئی تو ساری جائیداد اور پیسہ اپنے ساتھ واپس لے جائے گی، جو کہ حمزہ کو یہ قبول نہیں ہوگا، اور حمزہ یہ ہرگز نہیں ہونے دے گا کہ اس کی بہن چلی جائے، کیونکہ ساری جائیداد تو اس کی بہن کی ہے جس پر وہ مالک بنا بیٹھا ہے۔ اور وہ اپنی بہن کو سمجھائے گا اور اسے بولے گا کہ فلک آج کے بعد آپ سے بدتمیزی نہیں کرے گی، اگر فلک نے آج کے بعد آپ سے تھوڑی سی بدتمیزی بھی کی تو میں اسے فارغ کر دوں گا۔ اور فلک یہ ساری باتیں سن لے گی۔ اس کے بعد تو فلک کا بہت برا حال ہونے والا ہے، وہ نہ یہاں کی رہے گی اور نہ وہاں کی رہے گی، اور آخر میں اسے بالکل اپنی ماں کی طرح ہی لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلانے پڑیں گے، کیونکہ حمزہ بھی بہت جلد اسے چھوڑ دے گا۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل احسان فراموش کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ کبیر اور نوال ایک دوسرے سے شادی کر کے بہت خوش ہیں، مگر فلک کبیر اور نوال کو خوش نہیں دیکھ سکتی اور وہ ان دونوں کے پیچھے پڑ جائے گی اور حمزہ کو بھی اپنے ساتھ ملا لے گی۔ وہ حمزہ سے بولے گی کہ نوال آپ ہی کتنی خوش قسمت ہیں کہ ان کو میری بیٹی بھی مل گئی اور کبیر سے ان کی شادی بھی ہو گئی، جس پر حمزہ اسے بولے گا کہ تم فکر نہ کرو، الہام کو میں تمہیں لا کر دوں گا۔ فلک حمزہ کو اپنے ساتھ ملا کر الہام کی کسٹڈی کا کیس کبیر کے گھر پر بھجوا دے گی، جسے کبیر دیکھ کر نوال کو بتائے گا اور نوال یہ دیکھ کر بہت اداس ہو جائے گی اور وہ کبیر سے بولے گی کہ وہ اپنی بیٹی کو خود ہی یہاں پر پھینک کر گئی تھی، اب وہ کس منہ سے اس کی کسٹڈی کا کیس فائل کر رہی ہے، جس پر کبیر نوال کو سمجھائے گا کہ اداس ہونے کی کوئی بھی بات نہیں ہے، فلک نے خود کاغذات پر دستخط کیا تھا کہ اب الہام سے اس کا کوئی بھی رشتہ نہیں ہے، لہٰذا وہ الہام کی کسٹڈی نہیں لے سکتی۔ جبکہ دوسری جانب حمزہ کی بہن یہ گھر چھوڑ کر جا رہی ہے، وہ حمزہ سے بولتی ہے کہ میرا اور فلک کا ایک گھر میں گزارا ممکن نہیں ہے، اس نے میری پھول سی بیٹی کو تھپڑ مارا ہے، میں یہ گھر چھوڑ کر کینیڈا واپس جا رہی ہوں۔ مگر ناظرین، اگر وہ یہ گھر چھوڑ کر چلی گئی تو ساری جائیداد اور پیسہ اپنے ساتھ واپس لے جائے گی، جو کہ حمزہ کو یہ قبول نہیں ہوگا، اور حمزہ یہ ہرگز نہیں ہونے دے گا کہ اس کی بہن چلی جائے، کیونکہ ساری جائیداد تو اس کی بہن کی ہے جس پر وہ مالک بنا بیٹھا ہے۔ اور وہ اپنی بہن کو سمجھائے گا اور اسے بولے گا کہ فلک آج کے بعد آپ سے بدتمیزی نہیں کرے گی، اگر فلک نے آج کے بعد آپ سے تھوڑی سی بدتمیزی بھی کی تو میں اسے فارغ کر دوں گا۔ اور فلک یہ ساری باتیں سن لے گی۔ اس کے بعد تو فلک کا بہت برا حال ہونے والا ہے، وہ نہ یہاں کی رہے گی اور نہ وہاں کی رہے گی، اور آخر میں اسے بالکل اپنی ماں کی طرح ہی لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلانے پڑیں گے، کیونکہ حمزہ بھی بہت جلد اسے چھوڑ دے گا۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل احسان فراموش کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ کبیر اور نوال ایک دوسرے سے شادی کر کے بہت خوش ہیں، مگر فلک کبیر اور نوال کو خوش نہیں دیکھ سکتی اور وہ ان دونوں کے پیچھے پڑ جائے گی اور حمزہ کو بھی اپنے ساتھ ملا لے گی۔ وہ حمزہ سے بولے گی کہ نوال آپ ہی کتنی خوش قسمت ہیں کہ ان کو میری بیٹی بھی مل گئی اور کبیر سے ان کی شادی بھی ہو گئی، جس پر حمزہ اسے بولے گا کہ تم فکر نہ کرو، الہام کو میں تمہیں لا کر دوں گا۔ فلک حمزہ کو اپنے ساتھ ملا کر الہام کی کسٹڈی کا کیس کبیر کے گھر پر بھجوا دے گی، جسے کبیر دیکھ کر نوال کو بتائے گا اور نوال یہ دیکھ کر بہت اداس ہو جائے گی اور وہ کبیر سے بولے گی کہ وہ اپنی بیٹی کو خود ہی یہاں پر پھینک کر گئی تھی، اب وہ کس منہ سے اس کی کسٹڈی کا کیس فائل کر رہی ہے، جس پر کبیر نوال کو سمجھائے گا کہ اداس ہونے کی کوئی بھی بات نہیں ہے، فلک نے خود کاغذات پر دستخط کیا تھا کہ اب الہام سے اس کا کوئی بھی رشتہ نہیں ہے، لہٰذا وہ الہام کی کسٹڈی نہیں لے سکتی۔ جبکہ دوسری جانب حمزہ کی بہن یہ گھر چھوڑ کر جا رہی ہے، وہ حمزہ سے بولتی ہے کہ میرا اور فلک کا ایک گھر میں گزارا ممکن نہیں ہے، اس نے میری پھول سی بیٹی کو تھپڑ مارا ہے، میں یہ گھر چھوڑ کر کینیڈا واپس جا رہی ہوں۔ مگر ناظرین، اگر وہ یہ گھر چھوڑ کر چلی گئی تو ساری جائیداد اور پیسہ اپنے ساتھ واپس لے جائے گی، جو کہ حمزہ کو یہ قبول نہیں ہوگا، اور حمزہ یہ ہرگز نہیں ہونے دے گا کہ اس کی بہن چلی جائے، کیونکہ ساری جائیداد تو اس کی بہن کی ہے جس پر وہ مالک بنا بیٹھا ہے۔ اور وہ اپنی بہن کو سمجھائے گا اور اسے بولے گا کہ فلک آج کے بعد آپ سے بدتمیزی نہیں کرے گی، اگر فلک نے آج کے بعد آپ سے تھوڑی سی بدتمیزی بھی کی تو میں اسے فارغ کر دوں گا۔ اور فلک یہ ساری باتیں سن لے گی۔ اس کے بعد تو فلک کا بہت برا حال ہونے والا ہے، وہ نہ یہاں کی رہے گی اور نہ وہاں کی رہے گی، اور آخر میں اسے بالکل اپنی ماں کی طرح ہی لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلانے پڑیں گے، کیونکہ حمزہ بھی بہت جلد اسے چھوڑ دے گا۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل احسان فراموش کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ کبیر اور نوال ایک دوسرے سے شادی کر کے بہت خوش ہیں، مگر فلک کبیر اور نوال کو خوش نہیں دیکھ سکتی اور وہ ان دونوں کے پیچھے پڑ جائے گی اور حمزہ کو بھی اپنے ساتھ ملا لے گی۔ وہ حمزہ سے بولے گی کہ نوال آپ ہی کتنی خوش قسمت ہیں کہ ان کو میری بیٹی بھی مل گئی اور کبیر سے ان کی شادی بھی ہو گئی، جس پر حمزہ اسے بولے گا کہ تم فکر نہ کرو، الہام کو میں تمہیں لا کر دوں گا۔
फलक हमजा को अपने साथ मिलाकर इल्हाम की कस्टडी का केस कबीर के घर पर भिजवा देगी, जिसे कबीर देखकर नवाल को बताएगा और नवाल ये देखकर बहुत उदास हो जाएगी। और वो कबीर से बोलेगी कि वो अपनी बेटी को खुद ही यहाँ पर फेंक कर गई थी, अब वो किस मुंह से इसकी कस्टडी का केस फाइल कर रही है। जिस पर कबीर नवाल को समझाएगा कि उदास होने की कोई भी बात नहीं है, फलक ने खुद कागजात पर दस्तखत किया था कि अब इल्हाम से इसका कोई भी रिश्ता नहीं है, लिहाजा वो इल्हाम की कस्टडी नहीं ले सकती। जबकि दूसरी जानिब हमजा की बहन ये घर छोड़कर जा रही है। वो हमजा से बोलती है कि मेरा और फलक का एक घर में गुजारा मुमकिन नहीं है, उसने मेरी फूल सी बेटी को थप्पड़ मारा है, मैं ये घर छोड़कर कनाडा वापस जा रही हूँ। मगर नाज़रीन, अगर वो ये घर छोड़कर चली गई तो सारी जायदाद और पैसा अपने साथ वापस ले जाएगी, जो कि हमजा को ये कबूल नहीं होगा। और हमजा ये हरगिज नहीं होने देगा कि उसकी बहन चली जाए, क्योंकि सारी जायदाद तो उसकी बहन की है जिस पर वो मालिक बना बैठा है। और वो अपनी बहन को समझाएगा और उसे बोलेगा कि फलक आज के बाद आपसे बदतमीज़ी नहीं करेगी, अगर फलक ने आज के बाद आपसे थोड़ी सी बदतमीज़ी भी की तो मैं उसे फारिग कर दूंगा। और फलक ये सारी बातें सुन लेगी। इसके बाद तो फलक का बहुत बुरा हाल होने वाला है, वो ना यहाँ की रहेगी और ना वहाँ की रहेगी, और आखिर में उसे बिल्कुल अपनी माँ की तरह ही लोगों के आगे हाथ फैलाने पड़ेंगे, क्योंकि हमजा भी बहुत जल्द उसे छोड़ देगा। नाज़रीन, ड्रामा सीरियल एहसान फरामोश की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि कबीर और नवाल एक दूसरे से शादी करके बहुत खुश हैं, मगर फलक कबीर और नवाल को खुश नहीं देख सकती और वो इन दोनों के पीछे पड़ जाएगी और हमजा को भी अपने साथ मिला लेगी। वो हमजा से बोलेगी कि नवाल, आप ही कितनी खुशकिस्मत हैं कि उनको मेरी बेटी भी मिल गई और कबीर से उनकी शादी भी हो गई। जिस पर हमजा उसे बोलेगा कि तुम फिक्र ना करो, इल्हाम को मैं तुम्हें ला कर दूंगा। फलक हमजा को अपने साथ मिलाकर इल्हाम की कस्टडी का केस कबीर के घर पर भिजवा देगी, जिसे कबीर देखकर नवाल को बताएगा और नवाल ये देखकर बहुत उदास हो जाएगी। और वो कबीर से बोलेगी कि वो अपनी बेटी को खुद ही यहाँ पर फेंक कर गई थी, अब वो किस मुंह से इसकी कस्टडी का केस फाइल कर रही है। जिस पर कबीर नवाल को समझाएगा कि उदास होने की कोई भी बात नहीं है, फलक ने खुद कागजात पर दस्तखत किया था कि अब इल्हाम से इसका कोई भी रिश्ता नहीं है, लिहाजा वो इल्हाम की कस्टडी नहीं ले सकती। जबकि दूसरी जानिब हमजा की बहन ये घर छोड़ कर जा रही है। वो हमजा से बोलती है कि मेरा और फलक का एक घर में गुजारा मुमकिन नहीं है, उसने मेरी फूल सी बेटी को थप्पड़ मारा है, मैं ये घर छोड़कर कनाडा वापस जा रही हूँ। मगर नाज़रीन, अगर वो ये घर छोड़कर चली गई तो सारी जायदाद और पैसा अपने साथ वापस ले जाएगी, जो कि हमजा को ये कबूल नहीं होगा। और हमजा ये हरगिज नहीं होने देगा कि उसकी बहन चली जाए, क्योंकि सारी जायदाद तो उसकी बहन की है जिस पर वो मालिक बना बैठा है। और वो अपनी बहन को समझाएगा और उसे बोलेगा कि फलक आज के बाद आपसे बदतमीज़ी नहीं करेगी, अगर फलक ने आज के बाद आपसे थोड़ी सी बदतमीज़ी भी की तो मैं उसे फारिग कर दूंगा। और फलक ये सारी बातें सुन लेगी। इसके बाद तो फलक का बहुत बुरा हाल होने वाला है, वो ना यहाँ की रहेगी और ना वहाँ की रहेगी, और आखिर में उसे बिल्कुल अपनी माँ की तरह ही लोगों के आगे हाथ फैलाने पड़ेंगे, क्योंकि हमजा भी बहुत जल्द उसे छोड़ देगा। नाज़रीन, ड्रामा सीरियल एहसान फरामोश की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि कबीर और नवाल एक दूसरे से शादी करके बहुत खुश हैं, मगर फलक कबीर और नवाल को खुश नहीं देख सकती और वो इन दोनों के पीछे पड़ जाएगी और हमजा को भी अपने साथ मिला लेगी। वो हमजा से बोलेगी कि नवाल, आप ही कितनी खुशकिस्मत हैं कि उनको मेरी बेटी भी मिल गई और कबीर से उनकी शादी भी हो गई। जिस पर हमजा उसे बोलेगा कि तुम फिक्र ना करो, इल्हाम को मैं तुम्हें ला कर दूंगा। फलक हमजा को अपने साथ मिलाकर इल्हाम की कस्टडी का केस कबीर के घर पर भिजवा देगी, जिसे कबीर देखकर नवाल को बताएगा और नवाल ये देखकर बहुत उदास हो जाएगी। और वो कबीर से बोलेगी कि वो अपनी बेटी को खुद ही यहाँ पर फेंक कर गई थी, अब वो किस मुंह से इसकी कस्टडी का केस फाइल कर रही है। जिस पर कबीर नवाल को समझाएगा कि उदास होने की कोई भी बात नहीं है, फलक ने खुद कागजात पर दस्तखत किया था कि अब इल्हाम से इसका कोई भी रिश्ता नहीं है, लिहाजा वो इल्हाम की कस्टडी नहीं ले सकती। जबकि दूसरी जानिब हमजा की बहन ये घर छोड़ कर जा रही है। वो हमजा से बोलती है कि मेरा और फलक का एक घर में गुजारा मुमकिन नहीं है, उसने मेरी फूल सी बेटी को थप्पड़ मारा है, मैं ये घर छोड़कर कनाडा वापस जा रही हूँ। मगर नाज़रीन, अगर वो ये घर छोड़कर चली गई तो सारी जायदाद और पैसा अपने साथ वापस ले जाएगी, जो कि हमजा को ये कबूल नहीं होगा। और हमजा ये हरगिज नहीं होने देगा कि उसकी बहन चली जाए, क्योंकि सारी जायदाद तो उसकी बहन की है जिस पर वो मालिक बना बैठा है। और वो अपनी बहन को समझाएगा और उसे बोलेगा कि फलक आज के बाद आपसे बदतमीज़ी नहीं करेगी, अगर फलक ने आज के बाद आपसे थोड़ी सी बदतमीज़ी भी की तो मैं उसे फारिग कर दूंगा। और फलक ये सारी बातें सुन लेगी। इसके बाद तो फलक का बहुत बुरा हाल होने वाला है, वो ना यहाँ की रहेगी और ना वहाँ की रहेगी, और आखिर में उसे बिल्कुल अपनी माँ की तरह ही लोगों के आगे हाथ फैलाने पड़ेंगे, क्योंकि हमजा भी बहुत जल्द उसे छोड़ देगा।
नाज़रीन, ड्रामा सीरियल एहसान फरामोश की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि कबीर और नवाल एक दूसरे से शादी करके बहुत खुश हैं, मगर फलक कबीर और नवाल को खुश नहीं देख सकती और वो इन दोनों के पीछे पड़ जाएगी और हमज़ा को भी अपने साथ मिला लेगी। वो हमज़ा से बोलेगी कि नवाल, आप ही कितनी खुशकिस्मत हैं कि उनको मेरी बेटी भी मिल गई और कबीर से उनकी शादी भी हो गई। जिस पर हमज़ा उसे बोलेगा कि तुम फिक्र ना करो, इल्हाम को मैं तुम्हें ला कर दूंगा। फलक हमजा को अपने साथ मिलाकर इल्हाम की कस्टडी का केस कबीर के घर पर भिजवा देगी, जिसे कबीर देखकर नवाल को बताएगा और नवाल ये देखकर बहुत उदास हो जाएगी और वो कबीर से बोलेगी कि वो अपनी बेटी को खुद ही यहाँ पर फेंक कर गई थी, अब वो किस मुंह से इसकी कस्टडी का केस फाइल कर रही है। जिस पर कबीर नवाल को समझाएगा कि उदास होने की कोई भी बात नहीं है, फलक ने खुद कागजात पर दस्तखत किया था कि अब इल्हाम से इसका कोई भी रिश्ता नहीं है, लिहाजा वो इल्हाम की कस्टडी नहीं ले सकती। जबकि दूसरी जानिब हमजा की बहन के घर छोड़कर जा रही है। वो हमजा से बोलती है कि मेरा और फलक का एक घर में गुजारा मुमकिन नहीं है, उसने मेरी फूल सी बेटी को थप्पड़ मारा है, मैं ये घर छोड़कर कनाडा वापस जा रही हूँ। मगर नाज़रीन, अगर वो ये घर छोड़कर चली गई तो सारी जायदाद और पैसा अपने साथ वापस ले जाएगी, जो कि हमजा को ये कबूल नहीं होगा और हमजा ये हरगिज नहीं होने देगा कि उसकी बहन चली जाए, क्योंकि सारी जायदाद तो उसकी बहन की है जिस पर वो मालिक बना बैठा है। और वो अपनी बहन को समझाएगा और उसे बोलेगा कि फलक आज के बाद आपसे बदतमीज़ी नहीं करेगी, अगर फलक ने आज के बाद आपसे थोड़ी सी बदतमीज़ी भी की तो मैं उसे फारिग कर दूंगा। और फलक ये सारी बातें सुन लेगी। इसके बाद तो फलक का बहुत बुरा हाल होने वाला है, वो ना यहाँ की रहेगी और ना वहाँ की रहेगी और आखिर में उसे बिल्कुल अपनी माँ की तरह ही लोगों के आगे हाथ फैलाने पड़ेंगे, क्योंकि हमजा भी बहुत जल्द उसे छोड़ देगा। नाज़रीन, ड्रामा सीरियल एहसान फरामोश की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि कबीर और नवाल एक दूसरे से शादी करके बहुत खुश हैं, मगर फलक कबीर और नवाल को खुश नहीं देख सकती और वो इन दोनों के पीछे पड़ जाएगी और हमजा को भी अपने साथ मिला लेगी। वो हमजा से बोलेगी कि नवाल, आप ही कितनी खुशकिस्मत हैं कि उनको मेरी बेटी भी मिल गई और कबीर से उनकी शादी भी हो गई। जिस पर हमजा उसे बोलेगा कि तुम फिक्र ना करो, इल्हाम को मैं तुम्हें ला कर दूंगा। फलक हमजा को अपने साथ मिलाकर इल्हाम की कस्टडी का केस कबीर के घर पर भिजवा देगी, जिसे कबीर देखकर नवाल को बताएगा और नवाल ये देखकर बहुत उदास हो जाएगी और वो कबीर से बोलेगी कि वो अपनी बेटी को खुद ही यहाँ पर फेंक कर गई थी, अब वो किस मुंह से इसकी कस्टडी का केस फाइल कर रही है। जिस पर कबीर नवाल को समझाएगा कि उदास होने की कोई भी बात नहीं है, फलक ने खुद कागजात पर दस्तखत किया था कि अब इल्हाम से इसका कोई भी रिश्ता नहीं है, लिहाजा वो इल्हाम की कस्टडी नहीं ले सकती। जबकि दूसरी जानिब हमजा की बहन के घर छोड़कर जा रही है। वो हमजा से बोलती है कि मेरा और फलक का एक घर में गुजारा मुमकिन नहीं है, उसने मेरी फूल सी बेटी को थप्पड़ मारा है, मैं ये घर छोड़कर कनाडा वापस जा रही हूँ। मगर नाज़रीन, अगर वो ये घर छोड़कर चली गई तो सारी जायदाद और पैसा अपने साथ वापस ले जाएगी, जो कि हमजा को ये कबूल नहीं होगा और हमजा ये हरगिज नहीं होने देगा कि उसकी बहन चली जाए, क्योंकि सारी जायदाद तो उसकी बहन की है जिस पर वो मालिक बना बैठा है। और वो अपनी बहन को समझाएगा और उसे बोलेगा कि फलक आज के बाद आपसे बदतमीज़ी नहीं करेगी, अगर फलक ने आज के बाद आपसे थोड़ी सी बदतमीज़ी भी की तो मैं उसे फारिग कर दूंगा। और फलक ये सारी बातें सुन लेगी। इसके बाद तो फलक का बहुत बुरा हाल होने वाला है, वो ना यहाँ की रहेगी और ना वहाँ की रहेगी और आखिर में उसे बिल्कुल अपनी माँ की तरह ही लोगों के आगे हाथ फैलाने पड़ेंगे, क्योंकि हमजा भी बहुत जल्द उसे छोड़ देगा। नाज़रीन, ड्रामा सीरियल एहसान फरामोश की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि कबीर और नवाल एक दूसरे से शादी करके बहुत खुश हैं, मगर फलक कबीर और नवाल को खुश नहीं देख सकती और वो इन दोनों के पीछे पड़ जाएगी और हमजा को भी अपने साथ मिला लेगी। वो हमजा से बोलेगी कि नवाल, आप ही कितनी खुशकिस्मत हैं कि उनको मेरी बेटी भी मिल गई और कबीर से उनकी शादी भी हो गई। जिस पर हमजा उसे बोलेगा कि तुम फिक्र ना करो, इल्हाम को मैं तुम्हें ला कर दूंगा। फलक हमजा को अपने साथ मिलाकर इल्हाम की कस्टडी का केस कबीर के घर पर भिजवा देगी, जिसे कबीर देखकर नवाल को बताएगा और नवाल ये देखकर बहुत उदास हो जाएगी और वो कबीर से बोलेगी कि वो अपनी बेटी को खुद ही यहाँ पर फेंक कर गई थी, अब वो किस मुंह से इसकी कस्टडी का केस फाइल कर रही है। जिस पर कबीर नवाल को समझाएगा कि उदास होने की कोई भी बात नहीं है, फलक ने खुद कागजात पर दस्तखत किया था कि अब इल्हाम से इसका कोई भी रिश्ता नहीं है, लिहाजा वो इल्हाम की कस्टडी नहीं ले सकती। जबकि दूसरी जानिब हमजा की बहन के घर छोड़कर जा रही है। वो हमजा से बोलती है कि मेरा और फलक का एक घर में गुजारा मुमकिन नहीं है, उसने मेरी फूल सी बेटी को थप्पड़ मारा है, मैं ये घर छोड़कर कनाडा वापस जा रही हूँ। मगर नाज़रीन, अगर वो ये घर छोड़कर चली गई तो सारी जायदाद और पैसा अपने साथ वापस ले जाएगी, जो कि हमजा को ये कबूल नहीं होगा और हमजा ये हरगिज नहीं होने देगा कि उसकी बहन चली जाए, क्योंकि सारी जायदाद तो उसकी बहन की है जिस पर वो मालिक बना बैठा है।
اور وہ اپنی بہن کو سمجھائے گا اور اسے بولے گا کہ فلک آج کے بعد آپ سے بدتمیزی نہیں کرے گی، اگر فلک نے آج کے بعد آپ سے تھوڑی سی بدتمیزی بھی کی تو میں اسے فارغ کر دوں گا۔ اور فلک یہ ساری باتیں سن لے گی۔ اس کے بعد تو فلک کا بہت برا حال ہونے والا ہے، وہ نہ یہاں کی رہے گی اور نہ وہاں کی رہے گی، اور آخر میں اسے بالکل اپنی ماں کی طرح ہی لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلانے پڑیں گے، کیونکہ حمزہ بھی بہت جلد اسے چھوڑ دے گا۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل احسان فراموش کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ کبیر اور نوال ایک دوسرے سے شادی کر کے بہت خوش ہیں، مگر فلک کبیر اور نوال کو خوش نہیں دیکھ سکتی اور وہ ان دونوں کے پیچھے پڑ جائے گی اور حمزہ کو بھی اپنے ساتھ ملا لے گی۔ وہ حمزہ سے بولے گی کہ نوال آپ ہی کتنی خوش قسمت ہیں کہ ان کو میری بیٹی بھی مل گئی اور کبیر سے ان کی شادی بھی ہو گئی، جس پر حمزہ اسے بولے گا کہ تم فکر نہ کرو، الہام کو میں تمہیں لا کر دوں گا۔ فلک حمزہ کو اپنے ساتھ ملا کر الہام کی کسٹڈی کا کیس کبیر کے گھر پر بھجوا دے گی، جسے کبیر دیکھ کر نوال کو بتائے گا اور نوال کے دیکھ کر بہت اداس ہو جائے گی اور وہ کبیر سے بولے گی کہ وہ اپنی بیٹی کو خود ہی یہاں پر پھینک کر گئی تھی اور وہ کس منہ سے اس کی کسٹڈی کا کیس فائل کر رہی ہے، جس پر کبیر نوال کو سمجھائے گا کہ اداس ہونے کی کوئی بھی بات نہیں ہے، فلک نے خود کاغذات پر دستخط کیا تھا کہ اب الہام سے اس کا کوئی بھی رشتہ نہیں ہے، لہٰذا وہ الہام کی کسٹڈی نہیں لے سکتی۔ جبکہ دوسری جانب حمزہ کی بہن یہ گھر چھوڑ کر جا رہی ہے، وہ حمزہ سے بولتی ہے کہ میرا اور فلک کا ایک گھر میں گزارا ممکن نہیں ہے، اس نے میری پھول سی بیٹی کو تھپڑ مارا ہے، میں یہ گھر چھوڑ کر کینیڈا واپس جا رہی ہوں۔ مگر ناظرین، اگر وہ یہ گھر چھوڑ کر چلی گئی تو ساری جائیداد اور پیسہ اپنے ساتھ واپس لے جائے گی، جو کہ حمزہ کو یہ قبول نہیں ہوگا، اور حمزہ یہ ہرگز نہیں ہونے دے گا کہ اس کی بہن چلی جائے، کیونکہ ساری جائیداد تو اس کی بہن کی ہے جس پر وہ مالک بنا بیٹھا ہے۔ اور وہ اپنی بہن کو سمجھائے گا اور اسے بولے گا کہ فلک آج کے بعد آپ سے بدتمیزی نہیں کرے گی، اگر فلک نے آج کے بعد آپ سے تھوڑی سی بدتمیزی بھی کی تو میں اسے فارغ کر دوں گا۔ اور فلک یہ ساری باتیں سن لے گی۔ اس کے بعد تو فلک کا بہت برا حال ہونے والا ہے، وہ نہ یہاں کی رہے گی اور نہ وہاں کی رہے گی، اور آخر میں اسے بالکل اپنی ماں کی طرح ہی لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلانے پڑیں گے، کیونکہ حمزہ بھی بہت جلد اسے چھوڑ دے گا۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل احسان فراموش کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ کبیر اور نوال ایک دوسرے سے شادی کر کے بہت خوش ہیں، مگر فلک کبیر اور نوال کو خوش نہیں دیکھ سکتی اور وہ ان دونوں کے پیچھے پڑ جائے گی اور حمزہ کو بھی اپنے ساتھ ملا لے گی۔ وہ حمزہ سے بولے گی کہ نوال آپ ہی کتنی خوش قسمت ہیں کہ ان کو میری بیٹی بھی مل گئی اور کبیر سے ان کی شادی بھی ہو گئی، جس پر حمزہ اسے بولے گا کہ تم فکر نہ کرو، الہام کو میں تمہیں لا کر دوں گا۔ فلک حمزہ کو اپنے ساتھ ملا کر الہام کی کسٹڈی کا کیس کبیر کے گھر پر بھجوا دے گی، جسے کبیر دیکھ کر نوال کو بتائے گا اور نوال کے دیکھ کر بہت اداس ہو جائے گی اور وہ کبیر سے بولے گی کہ وہ اپنی بیٹی کو خود ہی یہاں پر پھینک کر گئی تھی اور وہ کس منہ سے اس کی کسٹڈی کا کیس فائل کر رہی ہے، جس پر کبیر نوال کو سمجھائے گا کہ اداس ہونے کی کوئی بھی بات نہیں ہے، فلک نے خود کاغذات پر دستخط کیا تھا کہ اب الہام سے اس کا کوئی بھی رشتہ نہیں ہے، لہٰذا وہ الہام کی کسٹڈی نہیں لے سکتی۔ جبکہ دوسری جانب حمزہ کی بہن یہ گھر چھوڑ کر جا رہی ہے، وہ حمزہ سے بولتی ہے کہ میرا اور فلک کا ایک گھر میں گزارا ممکن نہیں ہے، اس نے میری پھول سی بیٹی کو تھپڑ مارا ہے، میں یہ گھر چھوڑ کر کینیڈا واپس جا رہی ہوں۔ مگر ناظرین، اگر وہ یہ گھر چھوڑ کر چلی گئی تو ساری جائیداد اور پیسہ اپنے ساتھ واپس لے جائے گی، جو کہ حمزہ کو یہ قبول نہیں ہوگا، اور حمزہ یہ ہرگز نہیں ہونے دے گا کہ اس کی بہن چلی جائے، کیونکہ ساری جائیداد تو اس کی بہن کی ہے جس پر وہ مالک بنا بیٹھا ہے۔ اور وہ اپنی بہن کو سمجھائے گا اور اسے بولے گا کہ فلک آج کے بعد آپ سے بدتمیزی نہیں کرے گی، اگر فلک نے آج کے بعد آپ سے تھوڑی سی بدتمیزی بھی کی تو میں اسے فارغ کر دوں گا۔ اور فلک یہ ساری باتیں سن لے گی۔ اس کے بعد تو فلک کا بہت برا حال ہونے والا ہے، وہ نہ یہاں کی رہے گی اور نہ وہاں کی رہے گی، اور آخر میں اسے بالکل اپنی ماں کی طرح ہی لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلانے پڑیں گے، کیونکہ حمزہ بھی بہت جلد اسے چھوڑ دے گا۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل احسان فراموش کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ کبیر اور نوال ایک دوسرے سے شادی کر کے بہت خوش ہیں، مگر فلک کبیر اور نوال کو خوش نہیں دیکھ سکتی اور وہ ان دونوں کے پیچھے پڑ جائے گی اور حمزہ کو بھی اپنے ساتھ ملا لے گی۔ وہ حمزہ سے بولے گی کہ نوال آپ ہی کتنی خوش قسمت ہیں کہ ان کو میری بیٹی بھی مل گئی اور کبیر سے ان کی شادی بھی ہو گئی، جس پر حمزہ اسے بولے گا کہ تم فکر نہ کرو، الہام کو میں تمہیں لا کر دوں گا۔ فلک حمزہ کو اپنے ساتھ ملا کر الہام کی کسٹڈی کا کیس کبیر کے گھر پر بھجوا دے گی، جسے کبیر دیکھ کر نوال کو بتائے گا اور نوال کے دیکھ کر بہت اداس ہو جائے گی اور وہ کبیر سے بولے گی کہ وہ اپنی بیٹی کو خود ہی یہاں پر پھینک کر گئی تھی اور وہ کس منہ سے اس کی کسٹڈی کا کیس فائل کر رہی ہے، جس پر کبیر نوال کو سمجھائے گا کہ اداس ہونے کی کوئی بھی بات نہیں ہے، فلک نے خود کاغذات پر دستخط کیا تھا کہ اب الہام سے اس کا کوئی بھی رشتہ نہیں ہے، لہٰذا وہ الہام کی کسٹڈی نہیں لے سکتی۔ جبکہ دوسری جانب حمزہ کی بہن یہ گھر چھوڑ کر
کر جا رہی ہے، وہ حمزہ سے بولتی ہے کہ میرا اور فلک کا ایک گھر میں گزارا ممکن نہیں ہے، اس نے میری پھول سی بیٹی کو تھپڑ مارا ہے، میں یہ گھر چھوڑ کر کینیڈا واپس جا رہی ہوں۔ مگر ناظرین، اگر وہ یہ گھر چھوڑ کر چلی گئی تو ساری جائیداد اور پیسہ اپنے ساتھ واپس لے جائے گی، جو کہ حمزہ کو یہ قبول نہیں ہوگا، اور حمزہ یہ ہرگز نہیں ہونے دے گا کہ اس کی بہن چلی جائے، کیونکہ ساری جائیداد تو اس کی بہن کی ہے جس پر وہ مالک بنا بیٹھا ہے۔ اور وہ اپنی بہن کو سمجھائے گا اور اسے بولے گا کہ فلک آج کے بعد آپ سے بدتمیزی نہیں کرے گی، اگر فلک نے آج کے بعد آپ سے تھوڑی سی بدتمیزی بھی کی تو میں اسے فارغ کر دوں گا۔ اور فلک یہ ساری باتیں سن لے گی۔ اس کے بعد تو فلک کا بہت برا حال ہونے والا ہے، وہ نہ یہاں کی رہے گی اور نہ وہاں کی رہے گی، اور آخر میں اسے بالکل اپنی ماں کی طرح ہی لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلانے پڑیں گے، کیونکہ حمزہ بھی بہت جلد اسے چھوڑ دے گا۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل احسان فراموش کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ کبیر اور نوال ایک دوسرے سے شادی کر کے بہت خوش ہیں، مگر فلک کبیر اور نوال کو خوش نہیں دیکھ سکتی اور وہ ان دونوں کے پیچھے پڑ جائے گی اور حمزہ کو بھی اپنے ساتھ ملا لے گی۔ وہ حمزہ سے بولے گی کہ نوال آپ ہی کتنی خوش قسمت ہیں کہ ان کو میری بیٹی بھی مل گئی اور کبیر سے ان کی شادی بھی ہو گئی، جس پر حمزہ اسے بولے گا کہ تم فکر نہ کرو، الہام کو میں تمہیں لا کر دوں گا۔ فلک حمزہ کو اپنے ساتھ ملا کر الہام کی کسٹڈی کا کیس کبیر کے گھر پر بھجوا دے گی، جسے کبیر دیکھ کر نوال کو بتائے گا اور نوال یہ دیکھ کر بہت اداس ہو جائے گی اور وہ کبیر سے بولے گی کہ وہ اپنی بیٹی کو خود ہی یہاں پر پھینک کر گئی تھی اور وہ کس منہ سے اس کی کسٹڈی کا کیس فائل کر رہی ہے، جس پر کبیر نوال کو سمجھائے گا کہ اداس ہونے کی کوئی بھی بات نہیں ہے، فلک نے خود کاغذات پر دستخط کیا تھا کہ اب الہام سے اس کا کوئی بھی رشتہ نہیں ہے، لہٰذا وہ الہام کی کسٹڈی نہیں لے سکتی۔ جبکہ دوسری جانب حمزہ کی بہن یہ گھر چھوڑ کر جا رہی ہے، وہ حمزہ سے بولتی ہے کہ میرا اور فلک کا ایک گھر میں گزارا ممکن نہیں ہے، اس نے میری پھول سی بیٹی کو تھپڑ مارا ہے، میں یہ گھر چھوڑ کر کینیڈا واپس جا رہی ہوں۔ مگر ناظرین، اگر وہ یہ گھر چھوڑ کر چلی گئی تو ساری جائیداد اور پیسہ اپنے ساتھ واپس لے جائے گی، جو کہ حمزہ کو یہ قبول نہیں ہوگا، اور حمزہ یہ ہرگز نہیں ہونے دے گا کہ اس کی بہن چلی جائے، کیونکہ ساری جائیداد تو اس کی بہن کی ہے جس پر وہ مالک بنا بیٹھا ہے۔ اور وہ اپنی بہن کو سمجھائے گا اور اسے بولے گا کہ فلک آج کے بعد آپ سے بدتمیزی نہیں کرے گی، اگر فلک نے آج کے بعد آپ سے تھوڑی سی بدتمیزی بھی کی تو میں اسے فارغ کر دوں گا۔ اور فلک یہ ساری باتیں سن لے گی۔ اس کے بعد تو فلک کا بہت برا حال ہونے والا ہے، وہ نہ یہاں کی رہے گی اور نہ وہاں کی رہے گی، اور آخر میں اسے بالکل اپنی ماں کی طرح ہی لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلانے پڑیں گے، کیونکہ حمزہ بھی بہت جلد اسے چھوڑ دے گا۔